أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. جناب چیف منسٹر صاحب، سوہیل صاحب، اور جتنے بھی ہمارے وزراء اور سینئر ہمارے پی ٹی آئی کے سینئر رہنما اور آئی ایس ایف کے ورکر اور عہدیدار اور ہمارے بہنوں، السلام علیکم. سب سے پہلے آج انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا یہ کوئی کنونشن نہیں تھا جی پی لیول پر، جہاں پہ صرف آئی ایس ایف فرقہ نمبر 1 فرقہ نمبر 2 کا ایک پروگرام رکھا کیا، جس میں نے آئی ایس ایف صوبائی گلگت بلتستان کے صوبائی کنوینر جناب اویس محبوب صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کے ایک کال پر، اویس محبوب صاحب کے ایک کال پر، جہاں پہ کوئی جی پی کا کوئی کنونشن نہیں تھا، جہاں پہ کوئی گلگت بلتستان میں کنونشن نہیں تھا، جہاں پہ صرف حلقہ نمبر 1 حلقہ نمبر 2 کے آئی ایس ایف کے ورکر موجود، ہم آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور رہی بات چیف منسٹر صاحب، یہی ورکر، یہی آئی ایس ایف کے ٹائیگر حلقہ نمبر 1, 2, 3 کے یہی ورکر آپ لوگوں کے ساتھ چھانا بچانا کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ یہی ورکر اگر اسلام آباد جانا ہوگا تو یہی ورکر انشاءاللہ سب سے پہلے یہی آئی ایس ایف کے ورکر ہوں گے اسلام آباد کے سامنے. اور رہی بات سی ایم صاحب، آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے بھی اسلام آباد کے اندر، اس وقت اسلام آباد کے اندر جو پروگرام چھوڑے سیدھان صاحب کے طور پر، اس سے بھی زیادہ لوگ آئے تھے. انشاءاللہ یہ ہماری تیسری بار ہے. سی ایم صاحب نے 3-4 بچوں نے ہمیں کہا، سی ایم صاحب نے کہا آپ نے خان صاحب کے ساتھ ملاقات کیا تو خان صاحب نے ایک پیغام دیا تھا، میرے گلگت بلتستان کے ٹائیگر آ رہے ہیں، وہی ٹائیگر آج سب کے ٹائیگر ہیں. اور انشاءاللہ سی ایم صاحب، جب آپ یہاں سے اپنے قافلے لے کے جائیں گے، جس طرح تک پل کے نیچے اس سے پہلے آئی سب کے ورکوں میں جو محنت کی تھی، اس سے زیادہ ادب کل کو کراس کر تو پھر سب جائیں گے انشاءاللہ.